अस्सलामु अलैकुम। हाय एवरीवन, और कैसे हो आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक से होंगे और मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह आप सबकी दुआओं से। आज जुमा है और आप सबको दिल से जुमा मुबारक और दुआओं में याद रखिएगा। जैसे कि मैं आप लोग को बताई हूँ कुछ दीनी इस्लामिक व्लॉग लेकर आऊंगी जुमा के दिन, तो आप लोग व्लॉग में बने रहिएगा। तहे दिल से आप सभी का वेलकम है आज के व्लॉग में गाइस। तो आज का व्लॉग है मियाँ बीवी के ऊपर, तो इस व्लॉग को जरूर सुनते हैं, स्किप नहीं करते और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और जो नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिएगा गाइस, ताकि उससे मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास जल्द से जल्द आता रहे। तो चलिए ठीक है, आगे बने रहते हैं, ज्यादा बातें नहीं करते हैं। मियाँ बीवी को लड़ाना शैतान की बड़ी कामयाबी। इमाम आजम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इब्लीस अपना तख्त पानी पर रखता है, फिर वो लोगों को फितनों में डालने के लिए छोटे छोटे लश्कर भेजता है। इसके करीब तरीन दर्जे वाले शैतान सबसे ज्यादा फितना डालने वाले होते हैं। फिर इनमें से एक आकर इब्लीस को कहता है कि मैं ये करके आया हूँ। इब्लीस कहता है तूने कुछ भी नहीं किया। फिर एक आकर कहता है कि शौहर और इसकी बीवी के दरमियान जुदाई डालकर आया हूँ। इब्लीस इसे अपने नजदीक करता है और सीने से लगाकर कहता है जी हाँ, तूने बड़ा काम किया है। अल्लाह अकबर, माज़ल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह। तो चलिए आगे बने रहते हैं और भी सुनते हैं गाइस आगे। एक औरत की शदीद ख्वाहिश होती है कि जब वो तकलीफ में हो तब मर्द इसके बिना कहे इसकी तकलीफ को समझकर इसे सीने से लगाए, प्यार से पूछे और अगर वो रो रही तो अपनी बाजों को हसारा में इसे जी भर के रो लेने दे। जब इसका दिल हल्का हो जाए तब मोहब्बत इसके आंसू साफ करे और खुद को होने का एहसास दिलाए, खुद के होने का एहसास भी दिलाए। तसल्ली दे के मैं हूँ तुम्हारे साथ सीने और तुम्हारे बिखरे वजूद को समेटने के लिए। बिल्कुल यकीन माने ऐसे मर्द नायाब होते हैं और ऐसे मर्दों की औरतों के चेहरे पर अलग ही इत्मीनान और खुशी झलकती हुई दिखाई देती है। बेशक क्योंकि इनके अंदर कोई गम इन्हें खाता नहीं है, फिर चाहे हजार मुश्किलें आए कोई परवाह नहीं। बेशक बीवी को शौहर के खिलाफ भड़काना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने किसी औरत को इसके खाविंद के खिलाफ भड़काया यानी बीवी का दिल शौहर से खराब किया, वो हम में से नहीं है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी की कमजोरियां तलाश करने से मना फरमाया है। बेशक इस्लाम में 2 रोटी और 2 जोड़े कपड़े देने पर मर्द को औरत पर हाकिम करार नहीं दिया गया है। 2 रोटी और 2 जोड़े वो अपने बाप के घर ज्यादा इज्जत और मान से लेती थी। इस्लाम ने मर्दों को नान नफके के साथ साथ इसको इज्जत और हुर्मत की भी जिम्मेदारियां दी हैं। बेशक बीवी सबसे गहरी दोस्त है, बीवी से बढ़कर दुनिया में कोई दोस्त नहीं हो सकता। तजुर्बा ये है कि जमाना अफलास और मुसीबत में सबसे अहसाब अलग हो जाते हैं और माँ बाप तक इंसान को छोड़ बैठते हैं, मगर बीवी हर हाल में मर्द का साथ देती है। इस तरह बीवी में जैसी राहत बीवी से पहुंचती है किसी दोस्त से बल्कि माँ बाप से भी नहीं पहुंचती। इससे साफ जाहिर के बीवी के बराबर दुनिया में मर्द का कोई दोस्त नहीं है। बेशक बिल्कुल। औरतों से मुतालिक 4 हिदायत जो अक्सर मर्द भूल जाते हैं। नंबर 1, औरत के साथ भले अंदाज में जिंदगी बसर करो। नंबर 2, औरतों से भलाई और खैर ख्वाही का मामला इख्तियार करो। नंबर 3, औरत शीशे की तरह है और शीशों के साथ नरमी से पेश आओ। नंबर 4, तुम में बेहतरीन वो शख्स है जो अपने अहले खाना के लिए बेहतरीन हो और तुम में से बेहतरीन शख्स वो भी है अपने घर वालों के लिए सबसे बेहतरीन हो। अपनी बीवी का मिजाज, पसंद नापसंद और आदत
عادت تبدیل کرنے کی کوشش نہ کرے. بیوی اس لیے نہیں ہوتی کہ اس کی ٹیلرنگ کر کے اپنے معیار کا بنا دیں, وہ تو بس محبت کرنے کے لیے ہوتی ہے. اللہ نے اسے کئی خوبیاں دی ہیں اور یہ آپ کے لیے ایک تحفہ ہے, اس کا خیال رکھیں. بیوی پر خرچ سے شوہر کی مغفرت. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, جو شخص اپنی بیوی پر خرچ میں فراخی کرتا ہے قیامت کے روز اس کو اللہ تعالیٰ غنی کر دے گا اور حضرت ابراہیم کے ساتھ جنت میں داخل فرمائے گا. بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ. بیوی کی ناپسندیدہ حرکتوں کو برداشت کرنا. حدیث نبوی. اگر بیوی کسی خاوند کو تکلیف پہنچائے یا خاوند بیوی کو تکلیف پہنچائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان, اس پر صبر کرو گے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اجر ملے گا. بے شک اگر کوئی مرد اپنی بیوی کے برے اخلاق پر صبر کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس خاوند کو اس طرح اجر عطا فرماتے ہیں جس طرح ایوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بیماری کے اوپر صبر کرنے کا اجر عطا فرمایا. بے شک یعنی کہ اگر وہ چڑچڑی مزاج کی ہے, زیادہ بولتی ہے, زیادہ تنگ کرتی ہے, تو خاوند کو بیوی کی ناپسندیدہ باتوں پر صبر کرنے پر اتنے اجر کا وعدہ فرما دیا. اور اس حدیث پاک میں آگے فرمایا, جو بیوی اپنے خاوند کے برے اخلاق کے اوپر صبر کرتی ہے اللہ تعالیٰ اس کو اتنا اجر عطا کرتا ہے جتنا آسیہ بنت مزاحم کو یعنی فرعون کی بیوی کو اجر عطا کیا تھا. چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تمہیں بیوی کی کوئی بات پسند ہو تو غور کرو تمہیں ان میں کتنی پسندیدہ باتیں مل جائیں گی. بے شک میاں بیوی ایک دوسرے کے بغیر نامکمل. مرد چاہے جیسا بھی مکان بنا لے لیکن اس کو گھر کی شکل دینے کے لیے عورت کا محتاج ہوتا ہے. عورت گھر کو چلانے کے لیے چاہے کتنا بھی کما لے لیکن اس کی کمائی میں مرد کی کمائی جیسی برکت نہیں ہوتی. جب دونوں ایک دوسرے کے بغیر نامکمل ہیں تو پھر ایک دوسرے کی قدر کرنا کیوں نہیں جانتے. یہ سچ ہے کہ ماں کے بعد بیوی ہی وہ عورت ہے جو مرد کا سب سے زیادہ خیال رکھتی ہیں. دیر سے گھر آنے پر جس کے چہرے پر سب سے زیادہ پریشانی ہوتی ہے وہ ماں کے بعد بیوی ہی ہے. بڑھاپے میں تو سبھی بیوی کی قدر کرتے ہیں, جوانی میں قدر کرنے والے شوہر کم ہوتے ہیں. بالکل بزدل مرد کو کبھی شادی نہیں کرنا چاہیے. ایسا مرد گھر والوں کے ڈر کی وجہ سے اپنی بیوی کے حقوق پورے نہیں کر سکتا. آئے دن اس کے گھر والے اس عورت کو ذلیل کرتے ہیں اور تماشا بین بنا رہتے ہیں. دوسروں کی بیٹیاں آپ کے نکاح میں دی جاتی ہیں, آپ کے گھر والوں کی غلامی کے لیے نہیں. تو گائز میں یہی کہوں گی کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور میاں بیوی میں جتنا صلح ہو, میاں بیوی میں جھگڑا نہیں لگانا چاہیے. شیطان اس سے بہت خوش ہوتا ہے اور میاں بیوی کا رشتہ بہت انمول ہے. میاں بیوی کا رشتہ میاں بیوی کا رشتہ جو ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے اسے جنت میں بنائے ہیں, تو ہم توڑنے والے کوئی نہیں ہوتے گائز. تو ہمیں ان سب چیزوں سے بچنا چاہیے اور صدقہ جاریہ سمجھ کر ہر میاں بیوی کے پاس زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے تاکہ ہمارے اور آپ کی وجہ سے کسی میں کوئی انبن ہو تو صلح ہو جائے. اور بس یہی کہوں گی اور اس بلاگ کو میں یہیں پر اینڈ کرتی ہوں اور جاتے جاتے ایک معافی نامہ بھی پڑھ کر سنا دیتی ہوں میں آپ لوگوں کو. گائز کہا سنا جو بھی ہو معاف کرنا, کچھ وعدے کیے نہ نبھائے ہو تو معاف کرنا, کچھ باتیں جو ہم دونوں کے بیچ ہوئے ان میں کچھ برا بھلا کہا ہو معاف کرنا, جب کبھی میں نے تم کو ستایا ہو رلایا ہو ان سب غلطیوں کو میری نادانی سمجھ کر معاف کرنا. مغفرت کی رات آنے والی ہے, دعاؤں میں یاد رکھنا اور مجھے دل سے معاف کرنا. اس بلاگ کو میں یہیں پر اینڈ کرتی ہوں گائز, پھر ملتے ہیں نیکسٹ بلاگ میں. اگر آپ لوگوں کو یہ بلاگ اچھا لگا ہو تو پیارے پیارے کمنٹس کیجیے گا, لائک بھی کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا, اور جو نئے ہیں چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ اس سے میرے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کے پاس جلد سے جلد آتا رہے گا. اور ٹھیک ہے, بائے, اللہ حافظ, دعاؤں میں یاد رکھیے. تھینکس فار واچنگ اور
جتنے بھی میرے یوٹیوب کے پورے فیملی ہے ان سب کا دل سے شکریہ ہے، اور یوٹیوب ٹیم والے انکل ان کا بھی شکریہ ہے دل سے، آپ سب کا شکریہ اتنا پیار اور سپورٹ دینے کے لیے۔ ایسے آپ لوگ اپنا پیار اور سپورٹ ہمیشہ میرے چینل پر بنائے رکھیے گا۔ تو چلیے ٹھیک ہے، اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں۔